السلام علیکم ناظرین، خصوصی پروگرام مباحثہ میں آپ سبھی کا استقبال ہے. میں ہوں آپ کا میزبان سید باقر. ناظرین، آج ہم اپنے اس خصوصی پروگرام میں بات کریں گے روس اور ترکی کے درمیان ہونے والے ٹکراؤ کے متعلق. کیا شدت کے ساتھ شام میں سرگرم دہشت گرد تنظیم داعش کے خلاف فضائی حملے کے لیے اڑان بھرنے والی روسی جنگی جہاز کو ترکی نے مار گرایا، اس پر ہم بات کریں گے. ترکی کا دعویٰ ہے کہ روسی جہاز فضائی حدود کی خلاف ورزی کر رہا تھا اور ترکی کی جانب سے 10 مرتبہ اس کو انتباہ بھی دیا گیا، لیکن جہاز نے اس انتباہ کو نظر انداز کر دیا تھا. اپنے جنگی جہاز کو مار گرائے جانے پر رد عمل دیتے ہوئے روس نے شدید رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف لڑائی میں روس کی پیٹھ میں خنجر گھونپا گیا. روس کا کہنا ہے کہ سوچی سمجھی سازش کے تحت اس کے جہاز کو مار گرایا گیا ہے. روس نے فوری طور پر ترکی کے خلاف معاشی تحدیدات عائد کر دی اور ترکی سے معافی اور ہٹ جانے کا مطالبہ کیا، جبکہ ترکی نے افسوس کا اظہار تو کیا ہے لیکن معافی مانگنے سے انکار کر دیا. اس درمیان امریکہ ترکی کی پیٹھ تھپ تھپا رہا ہے اور اس کے اقدام کو جائز قرار دے رہا ہے. واضح ہے شام میں پچھلے 4 برسوں سے خانہ جنگی کی صورتحال ہے. امریکہ، سعودی عرب اور دیگر اتحادی بشار الاسد حکومت مخالف اپوزیشن گروپوں کی مکمل مدد کر رہے ہیں. اسی دوران داعش کا بھی وجود سامنے آتا ہے. شام کی ایک سیاسی جنگ دیکھتے ہی دیکھتے خوفناک خونریزی میں تبدیل ہو گئی. اس لڑائی کو جمہوری حقوق سے ہٹ کر مذہبی اور مسلکی رنگ بھی اسی دوران دے دیا گیا. جہاں باغیوں کو کچلنے بشار الاسد نے خونریز کاروائیاں کی، تو دوسری جانب اسی دوران کالے لباس پہنے ہوئے بھیڑیوں نے بھی ایسا قتل عام مچایا جس نے شاید منگول ہلاکو اور چنگیزیوں کے خونریزیوں کو بھی پیچھے چھوڑ دیا. شام کے شہر نیست و نابود کر دیے گئے اور یہاں کی سڑکوں پر بے سر انسانی دھڑ اور بے جسم انسانی سروں کے ڈھیر لگا دیے گئے. کیا بچے، کیا بوڑھے، کیا عورتیں، سبھی قتل کیے جا رہے ہیں. 1.5 لاکھ سے زائد بے قصور افراد قتل کر دیے گئے اور سلسلہ اب بھی جاری ہے. شام کی آدھی آبادی اپنے گھر بار چھوڑ کر یورپ میں پناہ کے لیے پھر ایک زندگی اور موت کی لڑائی لڑ رہے ہیں. ایک جانب دمشق میں بشار الاسد اپنے موقف پر اٹل ہیں. روس کا کہنا ہے کہ شام کے سیاسی مستقبل کا فیصلہ یہاں کی عوام پر چھوڑا جائے. دوسری جانب امریکہ اور سعودی عرب کسی حال بشار الاسد کو اقتدار سے ہٹانا چاہتے ہیں. اس مسئلے سے نپٹنے کے لیے اب دنیا کی دو طاقتیں روس اور امریکہ مد مقابل آ چکے ہیں. سمجھ سے بالاتر بات یہ ہو رہی ہے کہ آخر کون سی ایسی ضد ہے کہ دونوں گروپوں کے درمیان اتفاق نہیں ہو پا رہا، جبکہ شام کی خونریزی بد سے بدتر ہوتی جا رہی ہے اور اب اس کے اثرات سارے عالم ارض پر دیکھے جا رہے ہیں. امریکہ کی پالیسیاں سب پر واضح ہیں، لیکن کیا اب روس کا شامی بحران میں رول کیا خطے میں امن کو بحال کر پائے گا یا پھر مزید ایک بڑی جنگ کی طرف حالات جا رہے ہیں؟ یہی کچھ سوالات ہیں جن پر آج ہم بات کریں گے اسٹوڈیو میں موجود سینئر صحافی ایم اے ماجد صاحب سے اور سیاسی تجزیہ نگار سید سجاد الحسنین صاحب سے. آپ دونوں کا اسٹوڈیو میں استقبال کرتا ہوں. ناظرین، اسٹوڈیو میں موجود مہمانوں کے علاوہ عالمی سیاسی امور کے تجزیہ نگار وہ پروفیسر علی گڑھ مسلم یونیورسٹی ڈاکٹر عرشی خان صاحب اور سیاسی تجزیہ نگار سینئر صحافی واحد نسیم صاحب بھی فون لائن کے ذریعے ہمارے اس پروگرام میں شامل ہوں گے. اس سے قبل نظر ڈالتے ہیں شامی بحران سے جڑی تازہ صورتحال پر. ہم آپ کو بتا دیں کہ روس نے ترکی پر اقتصادی پابندیاں عائد کرنے کا اعلان کر دیا ہے. خیال رہے کہ ترکی کی جانب سے منگل کو شام کی سرحد پر روسی جنگی طیارہ گرائے جانے کے بعد دونوں ممالک کے درمیان تعلقات میں کشیدگی پیدا ہو گئی ہے. اگرچہ کہ ترک صدر نے اس واقعے پر افسوس کا اظہار تو کیا، تاہم انہوں نے روسی مطالبے کے باوجود معذرت سے انکار کر دیا. روس شام میں اپنی فضائیہ کے دفاع کو مزید مستحکم کرنے کے لیے اپنا بحری جنگی جہاز ساحل کے مزید قریب لے آیا ہے اور شام میں اپنے مرکزی
فوجی اڈے پر نئے میزائل نصب کر دیے ہیں۔ روس کے بحری جنگی جہاز پر نصب ایئر ڈیفنس نظام فضائیہ کے دفاع میں اہم کردار ادا کرے گا۔ اس کے علاوہ ماسکو نے جمعرات کو S-400 میزائل بھی شامی اڈے پر پہنچا دیے ہیں۔ روس نے S-400 میزائل اپنے مرکزی فوجی اڈے پر نصب کیے ہیں جو ترکی کی سرحد سے محض 50 کلومیٹر کے فاصلے پر ہیں۔ ان میزائلوں کو جب سے فوج کے حوالے کیا گیا ہے، یہ پہلی بار ہے کہ ان کو کسی دوسرے ملک میں نصب کیا گیا۔ روس کا بحری جنگی جہاز فضائیہ کے جہازوں کی حفاظت کرے گا۔ اس جنگی جہاز میں اوسا نامی زمین سے فضا میں مار کرنے والے میزائل نصب کیے گئے ہیں۔ روس نے S-400 میزائل اپنے مرکزی فوجی اڈے پر نصب کیے ہیں جو ترکی کی سرحد سے، ہم آپ کو ایک مرتبہ پھر بتا دیں کہ محض 50 کلومیٹر کے فاصلے پر ہیں۔ اور اس دوران روسی صدر ولادیمیر پوتن نے ترکی پر معاشی پابندیوں کے حکم نامے پر دستخط کر دیے ہیں، جس کے تحت ترکی سے درآمدات پر پابندی عائد کی گئی ہے۔ یہ پابندیاں روس میں موجود ترک کمپنیوں اور روسی کمپنیوں میں کام کرنے والے ترک نژاد افراد پر بھی عائد ہوں گی۔ اس کے علاوہ حکم نامے میں دونوں ممالک کے درمیان چارٹر طیاروں کی آمد رفت بند کرنے کا اعلان بھی کیا گیا ہے۔ روسی صدر کے حکم نامے میں ٹور آپریٹرز پر زور دیا گیا ہے کہ وہ ترکی کے سیاحتی پیکجز کا آفر مسافرین کو پیش نہ کریں۔ اور دوسری جانب ترک وزارت خارجہ پہلے ہی اپنے شہریوں کو خبردار کر چکی ہے کہ وہ غیر ضروری طور پر روس نہ جائیں۔ جمعہ کو روس نے ترکی کے لیے ویزا فری سروس کو بھی معطل کر دیا۔ ادھر رجب طیب اردوغان کا کہنا ہے کہ ترکی روس سے کشیدگی ختم کرنے کے اقدامات کرے گا۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ مستقبل میں اس طرح کے حادث سے رونما نہ ہو، روس کو اس کا خیال رکھنا ہوگا۔ ترک وزیراعظم احمد داؤد اوغلو کا کہنا ہے کہ شام کی سرحد پر گرائے جانے والے روسی جہاز کے پائلٹ کا جسد خالی مل گیا تھا، جیسے روس بھجوایا گیا۔ ترکی نے گزشتہ ہفتے روس کا جنگی طیارہ مار گرایا تھا، اور اس کا کہنا تھا کہ روس نے فضائی حدود کی خلاف ورزی کی تھی، جبکہ روس نے اس دعوے کو مسترد کیا ہے۔ ہم آپ کو بتا دیں کہ اسی صورتحال کے دوران شام کے پناہ گزینوں کی حالات مزید ابتر ہوتی جا رہی ہے۔ اپنے ملک سے جان بچا کر کوچ کرنے والے ہزاروں پناہ گزین یونان سے مقدونیہ میں داخل ہونے کے لیے کوشاں ہیں۔ اس دوران پولیس کے ساتھ جھڑپوں کے نتیجے میں کم از کم 40 افراد زخمی بتائے جا رہے ہیں۔ ناظرین، یقیناً صورتحال کا ہم جائزہ لے رہے ہیں، لیکن اوورال اگر بات کی جائے تو خطۂ عرب کی بات ہے۔ عالم عرب کی یقیناً تباہی ہو رہی ہے۔ ہمارا عنوان بھی یہی ہے کہ عالم عرب کی تباہی ذمہ دار کون؟ جو کچھ صورتحال ہے ہمارے سامنے ہے۔ شام سے جو بحران شروع ہوا تھا، اب ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ اس شام کا بحران سارے خطۂ عرب کو اپنی لپیٹ میں لے رہا ہے۔ روس بھی اس جنگ میں شامل ہو چکا ہے۔ ایک جانب امریکہ ہے اور اس کے حلیف ہیں، دوسری جانب روس ہے اور اس کے حلیف ہیں، لیکن ان دونوں کے درمیان جو جنگ اور جو خون ریزی جاری ہے، اس میں جو خون بہہ رہا ہے وہ عربوں کا ہے، مسلمانوں کا ہے، اور جو تباہی ہو رہی ہے وہ خطۂ عرب کی ہے اور مسلم ممالک کی ہے۔ اسی صورتحال پر ہم بات کریں گے کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں، پھر کیا ہونے جا رہا ہے خطۂ عرب میں اور مسلم دنیا کے حوالے سے۔ میں سب سے پہلے سوال کروں گا ماجد صاحب سے۔ ماجد صاحب، آپ کیا دیکھتے ہیں، روس نے اس بحران کو حل کرنے کے لیے داعش کے خلاف جنگی کاروائی، فضائی کاروائی شروع کی تھی، لیکن اس کے بعد حالات ایک نیا رخ اپناتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ جی، بہت بہت شکریہ۔ ہم کو سرد جنگ، جو کولڈ وار، کولڈ وار سے ہم کو دیکھنا پڑے گا کہ کولڈ وار اب یہ ہاٹ وار کی طرف جا رہی ہے۔ کولڈ وار کے بعد یہ سمجھا جا رہا تھا کہ دنیا میں جو دو طاقتوں کا جو ریشہ دوانیاں ہوتی تھیں، جو مسابقت ہوتی تھی، وہ ختم ہو جائے گی۔ جی، لیکن شام کی جو صورتحال ہے، بالخصوص اس سے پہلے جو
عرب اسپرنگ کی جو بات تھی وہ عرب اسپرنگ کس طریقے سے ایک صحرا عرب بن گئی ہے, یعنی ڈیزرٹ بن گئی ہے. تو شام میں جو صورتحال تھی, شام میں کل تک بھی یہ صورتحال تھی کہ امریکہ اور اس کے حلیف جہاں داعش کو کچل رہے تھے, وہیں وہ بشار الاسد کے جو مخالف جمہوریت پسند ہیں ان کو مسلح کر رہے تھے, ان کی مدد کر رہے تھے. اور بشار الاسد کا جو معاملہ تھا وہ صرف دمشق کے ایک حلقے تک, دمشق پورا دمشق بھی نہیں, دمشق کے ایک علاقے تک محدود ہو گیا تھا, وہ ایک ڈسٹرکٹ تک محدود ہو گیا تھا. لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ روس کی مداخلت کے بعد پہلی بار بشار الاسد کو پر لگ جاتے ہیں اور وہ دمشق سے ماسکو چلے جاتے ہیں. یہ جو اشارہ ہے تو یہ ایک اشارہ تھا اس وقت, پتہ نہیں کتنے لوگوں نے دیکھا یہ اشارے کو سمجھا, لیکن یہ وہ اشارہ تھا کہ روس یہ پیام خاموشی سے دے چکا تھا کہ دیکھیے دنیا میں ہم ابھی سرد نہیں ہوئے ہیں, ابھی بھی ہمارے پاس گرمی باقی ہے, ہم بھی ایک رول ادا کر سکتے ہیں, اور وہ رول شام کی سرزمین پر چل رہا ہے. دوسری جو بات ہے, آپ کلپ میں بتا رہے تھے ترکی کے ساتھ جو بگاڑ ہوا ہے, ترکی کے ٹھیک ہے داعش کے نام پر آپ کس کس کو مار رہے ہیں, جو جنوب یعنی ترکی کی جنوبی علاقے میں 50 کلومیٹر کے اندر جو ہے وہاں داعش کا کوئی وجود نہیں ہے, وہاں ترکی کو کرد باغیوں سے مسائل پیدا ہیں ان علاقوں میں, اور اس علاقوں میں جو شام کی شمالی سرحدیں ہیں وہاں ترک آبادی رہتی ہے. عموماً اکثر یہ ہوتا ہے کہ ایک ملک کے دوسرے ملک کے درمیان مخلوط آبادیاں رہتی ہیں, ان آبادیوں کے پاس وہاں اس کا کہاں کام تھا. تو کئی سوال ہیں, اور ایک اور بھی سوال ہے کہ ترک کے ساتھ ٹھیک ہے اس نے تحدیدات لگانے کا اعلان کیا جو بھی ہو گیا, لیکن ہم کو یہ بھولنا نہیں چاہیے کہ چیچنیا کے واقعات ہو یا دیگر جو واقعات ہو اس میں ترکی نے جو رول ادا کیا اس کی وجہ سے روس ایک حد تک سلامت رہا. جی تو یہ صورتحال میں ہم اس تناظر میں ہم سارے معاملے کو دیکھنا چاہیے, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا جو سیریا کا جو معاملہ ہے ایک ہاٹ اسپاٹ بن گیا ہے بڑی طاقتوں کے لیے. جی جی سر صاحب آپ کیا کہیں گے, روس کے مداخلت کے بعد یہ سمجھا جا رہا تھا کہ واقعی حالات کچھ سدھریں گے اور کچھ ٹیبل پر بات آئے گی, لیکن ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے مائی صاحب نے بھی اشارہ کیا ہے کہ سر جنگ کی طرف حالات رواں دواں ہو چکے ہیں, بلکہ اب تو مد مقابل معاملہ ہو گیا, امریکہ ایک طرف ہے اور ایک طرف روس ہو گیا ہے. جی بالکل, دیکھیے ترکی کے ساتھ جس طرح کے حالات ہوئے ہیں, ترکی کو جس طریقے سے دھمکی دی گئی ہے اور آج پوتین نے جس طریقے سے یہ کہا ہے کہ ہم اقتصادی پابندیاں عائد کرتے ہیں, اور روس کے لوگوں کو منع کر دیا گیا ترکی جانے سے, اور ترکی کے لیے ویزے جاری کرنے سے بھی منع کر دیا گیا, تو ایک طریقے سے جارحانہ رخ اختیار کیا گیا ہے. دیکھیں ترکی کے صدر رجب طیب اردوغان نے یہ تو کہا کہ ہمیں افسوس ہے اس اقدام پہ, لیکن انہوں نے معافی مانگنے سے انکار کر دیا, اور انہوں نے یہ بھی وعدہ کیا کہ ہم آپ کے جو سپاہی جو جنگی طیارے میں جو پائلٹ تھا اس کی نعش آپ کے حوالے کر دیں گے. آج وہ نعش انقرہ بھیجی گئی, وہاں سے جو ہے روس کے فوجی اتاشی کے حوالے کی گئی, اور پھر ماسکو روانہ کرنے کے بھی انتظامات کیے جا رہے ہیں. ترکی نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہم نے فضائی حدود کی خلاف ورزی کے پہ انتباہ دیا تھا. دیکھیں یہ طیارہ تو مار گرایا گیا تھا ابھی حال میں, جبکہ جب سے روس داعش کے خلاف بمباری کر رہا ہے شام میں, اس وقت سے ہی اس بات کی شکایت ترکی کرتا رہا ہے کہ روس کے جنگی طیارے ترکی کی فضائی حدود میں داخل ہو جاتے ہیں. اب طیارہ مار گرایا گیا تو اس کا روس کا رخ جارحانہ ہو گیا ہے, اور روس نے وارننگ بھی دی ہے, یہاں تک کہ میڈیا میں اس بات کی بھی خبریں آ رہی ہیں کہ روس نے رجب طیب اردوغان کو براہ راست دھمکی دی ہے. تو ایک طریقے سے اب معاملہ بہت سنگین ہو گیا ہے. اوباما نے اور خاص طور پہ پینٹاگون نے یہ کہا تھا کہ ترکی کا اقدام جو ہے عالمی جو قوانین ہیں اس کی خلاف ورزی نہیں کرتا, اپنی فضائی حدود میں بلا اجازت داخل ہونے والے طیاروں کو مار گرانے کی کا حق حاصل ہے ترکی کو, اور ترکی نے اسی حق کا استعمال کیا اس طیارے کو مار گرانے میں. لیکن اس کے باوجود روس کا اس طریقے سے جو ہے ایک شدید رد عمل سامنے آنا اور دھمکیاں دینا اور یہ کہنا کہ جو ہے ترکی
ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جو ہے اپنی جو اسلام پسندی ہے اس کو فروغ دینے کی کوشش کر رہا ہے, اور اس طریقے کے بیان جو آ رہے ہیں اس سے فضا خراب ہو رہی ہے, حالات خراب ہو رہے ہیں, اور داعش کہیں یہ معاملہ داعش سے ہٹ کے ترکی کی طرف نہ لوٹ جائے. اس طرح کیا سمجھتے ہیں آپ, کیا ترکی کو اس وقت سوچ سمجھ کر اقدام کرنا چاہیے؟ کیا ترکی کا بھی جو اقدام تھا وہ فوری طور پر تو نہیں ہوا؟ کیا سمجھتے ہیں آپ؟ دیکھیے, اب شام کی تباہی کے بعد اب جو دشمن طاقتیں ہیں, چاہے وہ آپ اسے کچھ بھی نام دیں, اسلام دشمن سمجھے یا کچھ, ہم ترکی کو اس تناظر میں ہم کو دیکھنے کی ضرورت ہے. ترکی جیسا کہ پوٹن کا ابھی آپ نے حوالہ دیا کہ پوٹن کہہ رہے ہیں کہ ترکی اب اسلامائزیشن کی طرف زیادہ بڑھا ہے, جی جی, تو یہ تناظر میں اب تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ ترکی میں جس طریقے سے طیب اردگان کو نیا خط اعتماد حاصل ہوا ہے, جی جی, یکم نومبر کے الیکشن میں ان کی پارٹی کو, تو داخلی طور پر ان کا موقف مستحکم ہوا اور وہ عالم اسلام میں بلکہ دنیا کے سفارتی حلقوں میں ایک اپنا مقام بنانے کی کوشش کر رہے ہیں. اب جو شام کی جو بلا ہے اب وہ ترکی پر نازل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. ایک طرف ترکی ناٹو کا ایک ممبر ہے, لیکن امریکہ ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ ایک بے بھروسہ دوست رہا. ناٹو میں ٹریٹی میں ہونے کے باوجود بھی یہ کہا نہیں جا سکتا کہ جب ترکی پر آن پڑے کوئی چیز تو امریکہ مدد کرے گا. اور دوسری جو صورتحال ہے یورپی یونین کی, ایک طویل عرصے سے ترکی یورپی یونین میں اس کے لیے داخلے بند کر کے رکھ دیے گئے, اور یورپی یونین کا جو معاملہ تھا, اگر کسی ملک پر کسی قسم کی بات ہوتی ہے تو سب مل کر اس کے بارے میں سفارتی طریقے پہ بھی اور فوجی طریقے سے بھی ایک دوسرے کی مدد کرنے کے لیے آگے بڑھتے ہیں. لیکن ایسا دکھتا ہے کہ پہلے تو ترکی کو یورپی یونین میں جانے سے منع کر کے رکھا گیا, اور دوسرے شام میں جس طرح سے صورتحال پیدا ہو رہی ہے, خاص کر پناہ گزین کے حوالے سے, جہاں 20 لاکھ سے زائد پناہ گزین ترکی کے مہمان بنے ہوئے ہیں, اب ایسے میں ترکی کے ساتھ ایک ٹرزل اس طریقے سے دکھتا ہے جس طریقے سے شام کی اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی ہے. اگر ہم ایسے ہی اگر دنیا کے دو جو بڑے حصے ہیں, دو بڑے دول ہیں, وہ اگر ترکی کی طرف بڑھتے ہیں تو ترکی کو بھی شام سے بدتر کرنے کی ان کی کوشش ہو سکتی ہے. جی جی سر صاحب, کیا اس وقت امریکہ جو اپنی پالیسیاں اپنا رہا ہے, کیا امریکہ خود کو یہ نہیں دیکھ رہا ہے کہ جو اس کی پالیسیاں ہیں کھلے طور پر ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ جو داعش کو ختم کرنے کے حوالے سے اس نے جو ایک محاذ کا آغاز کیا تھا, ایسا معلوم ہو رہا ہے کہ وہ داعش کو سپورٹ کر رہا ہے؟ ہاں بالکل, دیکھیے یہ تو بار بار ساری دنیا کہہ رہی ہے کہ داعش کے پیچھے کسی نہ کسی بڑی طاقت کا ہاتھ ہے, اور بالواسطہ طور پہ امریکہ کی جانب اشارے دار جا رہے ہیں. خود روس نے یہ بات کہی ہے, خود روس نے کہا کہ داعش کو جو ہے جن ممالک کی جانب سے امداد فراہم کی جا رہی ہے اس میں G20 کے ارکان میں شامل ہیں. تو ایک طریقے سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ امریکہ کو اس بات کا الزام دیا جا رہا ہے کہ وہ داعش کو مارنے سے یا داعش کو کچلنے سے پہلو تہی کر رہا ہے, یا پھر وہ کسی نہ کسی قسم کے, اب دیکھیں ترکی اور روس کا یہ جو معاملہ ہے, ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ایک بار پھر امریکہ نے داعش کی جانب سے توجہ ہٹانے کی, باقی دنیا کی یا پھر روس کی, یہ اس معاملے کو الجھا دیا ہے. اب دیکھیے ساری توجہ روس کی ترکی کی طرف ہو گئی ہے, یقیناً بحری بیڑا قریب آ گیا ہے, شام کے قریب اور قریب آ گیا ہے, اور وسیع تر اسلحہ وہاں پہ پہنچ رہا ہے, اور جدید تر جو ہے میزائل کے نظام وہاں پہ نصب کیے جا رہے ہیں. ان ساری چیزوں کو ہم دیکھتے ہیں تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ پھر سے کہیں حالات ایک اور, جیسے کہ بار بار کہا جا رہا ہے کہ تیسری جنگ کی جانب جا رہی ہے دنیا, ابھی بن رہے ہیں یقیناً. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں عالمی سیاسی امور کے ماہر و پروفیسر علی گڑھ مسلم یونیورسٹی ڈاکٹر عرشی خان صاحب. خان صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب فور ٹی وی پر آپ کا استقبال ہے. جی شکریہ. ڈاکٹر صاحب ہم بات کر رہے ہیں, ہم نے عنوان دیا ہے آج اپنے پروگرام کا عالم عرب کی تباہی ذمہ دار کون. ویسے تو تازہ صورتحال جو سیریا کی جو بنی ہوئی ہے, سیریا کا جو بحران ہے, لگ یہ رہا تھا کہ رشیا کی آمد کے بعد, رشیا نے جو فضائی کاروائیاں شروع کی تھیں, اس کے بعد کچھ حالات سدھریں گے اور بحران پر قابو پایا جائے گا, لیکن ابھی جو حالات بنے ہوئے وہ کچھ نئے پیش خیمے ظاہر کر رہے ہیں, آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ آپ دوبارہ تھوڑا اس کو سٹیفائی جی, آج ہم نے عنوان دیا ہے عالم عرب کی تباہی, اور اسی حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں جو شام کا بحران ہے, شام کی جو خونریزی کا آغاز ہوا تھا,
پچھلے ایک برس سے داعش کے خلاف امریکہ مسلسل کاروائیاں کر رہا ہے، فضائی کاروائیاں، لیکن اس کے باوجود 1.5 لاکھ سے زائد انسانی جانیں وہاں پر جا چکی ہیں، آدھے شہر شام کی آدھی آبادی جو ہے وہاں سے نقل مکانی کر چکی ہے۔ یہ لگ رہا تھا جب روس نے آغاز کیا اور فضائی کاروائیاں شروع کی، اس کے بعد ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ اب کچھ ٹیبل پر بات آئے گی اور مذاکرات ہوں گے اور شام کا بحران حل ہوگا، لیکن اب جب ترکی کے ساتھ جو شامی بحران ایک نیا شروع ہوا ہے، ایک حالات نئے دیکھے جا رہے ہیں، آپ کس طرح سے صورتحال کو دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، اگر آپ اسے کے شروع سے آپ دیکھیں کہ امریکہ بالکل انٹرسٹڈ نہیں ہے، سعودی عربیہ بالکل انٹرسٹڈ نہیں ہے، اور فرانس کے وہاں پہ IS کا خاتمہ ہو، اس لیے کہ یہ ان تمام لوگوں میں، اسرائیل نے اور تمام کنٹریز میں بالکل اب تمام چیزوں پہ یہ ظاہر ہو رہا ہے، ان لوگوں نے اس کو پیدا کیا، اور مین اس کا پرپس ہے یہ جو بھی آپ کے القاعدہ کا پروجیکٹ ساؤتھ ایشیا میں شروع ہوا، پھر وہ بڑھتے بڑھتے افغانستان سے لے کر کے القاعدہ پہنچا، وہ نائجیریا میں اور کینیا میں پہنچا ہوا ہے القاعدہ ان افریقہ، تو یہ پورا جو پروجیکٹ ہے القاعدہ کا اور آپ کے IS کا، یہ وہی کنٹینیویشن ہے جس میں یہ پورے آپ کے اسلامک ویلوز کو، اسلامک انسٹیٹیوشنز کو، ریلیجن، مطلب جو اسلام ریلیجن ہے، مسلمانوں کی آئیڈینٹیٹی کو خراب کیا جائے، اس کے خلاف لوگوں کا نظریہ بدلا جائے، نمبر ایک۔ نمبر دو، سب سے امپورٹنٹ چیز ہے سیریا میں، اس لیے آپ جانتے ہیں کہ جو سب سے امپورٹنٹ پاورفل کنٹری تھا عراق، اس کو تباہ کر دیا گیا، اور تباہ پہلے اس پہ اٹیک کیا گیا، اس کے بعد وہاں پہ اندرونی اختلافات پیدا کیے گئے شیعہ سنی کیا، اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ سیریا میں بھی یہی سچویشن ہوئی، تو دو امپورٹنٹ کنٹری تباہ ہو گئی، بلکہ تین امپورٹنٹ کنٹری کہا جائے، یمن، لیبیا اور آپ کے عراق، پہلے عراق، اس کے بعد لیبیا، پھر یمن، اب سیریا ہے۔ تو سیریا میں یہ جو پروجیکٹ ہے بیسیکلی، اس میں یہ ہے کہ ٹوٹل مڈل ایسٹ میں جتنے بھی کنٹریز ہیں وہ اس لائق نہیں رہے کہ وہ اسرائیل سے، یا جو پرو اسرائیل جو کنٹریز ہیں آج کے، کہ سعودی عربیہ بھی پرو اسرائیل آج کے خیمے میں ہے، UAE پورا گلف کنٹریز ان کے خیمے میں ہے، اور اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ روس نے جب اس پہ حملہ کیا IS پہ، تو وہ ریئل حملہ تھا، اور روس اس لیے کہ روس بھی چاہتا ہے کہ وہاں پہ ایک بیلنس آف فورس قائم رہے روس میں اور شروع سے، لیکن جب انہوں نے دباؤ بنانا شروع کیا، اور آپ جان رہے تھے کہ رپورٹس آ رہی تھی کہ IS کے لوگ بھاگ رہے ہیں، اور جہاں بھی انہوں نے قبضہ کر رکھا تھا ان جگہوں پہ پھر عراقی فورسز نے قبضہ کر لیا، اور وہاں پہ بھی کامیابی ملی عراقی فورسز کو عراق میں، اور پھر سیریا کے جو گورنمنٹ ہے اس کو بھی وہاں پہ کامیابی ملی کچھ جگہ کو ٹیک اوور کرنے میں، لیکن ترکی کو انہوں نے پھر جو ہے آپ کے پراکسی، ایز اے پراکسی استعمال کیا، اس لیے کہ یہ جو نیٹو فورسز ہیں، جو اسرائیلی ہیں یا یہ جو امریکنز ہیں، یہ ترکی کو استعمال کر رہے ہیں اور ایک نیا موڑ دے رہے ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ رشا اس میں پرووک نہیں ہوگا، اس لیے کہ رشا کو بیسیکلی پرووک کیا جا رہا، آپ جانتے ہیں اس کی دو جہاز گر گئی، ایک آپ کے ایجپٹ میں سینائی پینسولہ میں کو گرایا گیا بم۔ جی ڈاکٹر صاحب، آپ ترکی کے رول کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ یہ جو ساری صورتحال ہے، ترکی اکثر و بیشتر امریکہ کے مخالف بھی جاتا ہے، باس پالیسیز اس کی ایسی ہیں، سعودی عرب کی بھی مخالفت میں جاتا ہے، لیکن اس مرتبہ وہ مکمل امریکی حلقے میں نظر آ رہا ہے، اور اس کی پالیسی سمجھ میں نہیں آ رہی۔ دیکھیے، ایک تو یہ ہے کہ ابھی ترکی کی جو گورنمنٹ ہے وہ بہت ہی، میرے خیال سے 317 ان کے ممبر آف پارلیمنٹ ہیں 550 میں، تو ان کے پاس بہت بڑی میجورٹی ہے، 2/3 میجورٹی سے بھی زیادہ ہے، ایک تو بات یہ ہے، لیکن سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ترکی بہت زمانے قدیم سے، میرے خیال سے 1950 آنورڈ وہ آپ کے نیٹو کا ممبر رہا، کافی کلوز ہیں ان کے کولیبریشن، اسرائیل سے بھی کافی کلوز ہیں کولیبریشن، اور ترکی کے شامل ہونے کی، اگر ترکوں سے آپ پوچھیں تو وہ بولیں گے کہ بھائی جب تک یہ سالو نہیں ہوگا، جب تک اسد وہاں سے نہیں جائیں گے، ہمارے پاس ریفیوجیز آتے رہیں گے، یہ بھی بالکل صحیح ہے کہنا، لیکن ترکی نے جو کیا ہے وہاں پہ، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ امیچیور ڈیسیزن کا پارٹ ہے، اور وہاں پہ ترکی میں اب آپ دیکھیں گے کہ اردوان صاحب، طیب اردوان صاحب نے کہا ہے کہ بھائی مجھے اس پہ افسوس ہے، انہوں نے معافی نہیں مانگی، لیکن انہوں نے کہا کہ افسوس ہے، اس لیے کہ ترکی کو کہا گیا کہ پہلی مرتبہ نیٹو کی کسی کنٹری نے یا نیٹو نے روس کے طیارے کو مار کے گرا دیا، تو ایک یہ بہت بڑا مطلب یہ سمجھیے کہ پرابلم کھڑا ہوا ہے، لیکن روس نے یہاں پہ بڑے ہی افسوس کا ثبوت دیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ شاید دوبارہ ترکی اور روس میں جو ہے باتیں بنے، اور ہو سکتا ہے کہ ترکی کی عوام خود اپنی سرکار پہ پریشر ڈالیں کہ بھائی اس طرح سے پروووکیٹیو
چیزوں میں, اس لیے کہ ترکوں نے کبھی اس طرح سے کام نہیں کیا. آپ اگر آپ شروع سے دیکھیں تو ترکوں نے ناحق کبھی کسی پہ کسی طیارے کو نہیں مارا, آپ نے 17 سیکنڈ میں گرا دیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تھوڑا سا پالیسی ایرر ہے, فورن پالیسی ایرر ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ دوبارہ ترکی شاید اس طرح سے نہ کرے, اور اگر اس طرح سے کرتے ہیں تو پھر وہ ہو سکتا ہے کہ وہ ترکی اور رشیا جو ہے کانفلکٹ پیدا ہو, وہ اچھا نہیں ہے پورے آپ کے ریجن کے لیے, خود ترکی کے لیے اچھا نہیں ہے. اس لیے کہ روس میں ابھی بھی بہت سارے مسلمان ہیں, خاص کر کے ترک برادری کے جو مسلمان ہیں وہ 20 ملین ہیں, انگوشیتیا میں ہیں, آپ کے چیچنیا میں ہیں, کریمیا میں ہیں اور کافکاسیا میں ہیں. تو چار جو آپ کے بالکل نزدیک ہے یہ ریجن, یہاں سے آپ موسکو. ڈاکٹر صاحب, کیا آپ کو لگتا ہے کہ اب آنے والے دنوں میں جو فضائی کاروائیاں ہوں گی وہ داعش کو ختم کر پائیں گی؟ کس طرح کی صورتحال ہو سکتی ہے؟ کیا داعش کو جہاں تک ختم کرنے کی بات ہے تو داعش کی جو تعداد ہے میرے خیال سے 1 سال پہلے 30,000 کی تھی جو فوج میں لوگ تھے, لیکن ان کے جتنا بھی ڈیٹا ان کے پاس, جتنے بھی داعش میں لوگ ہیں, جو ویپنس ہیں ان کے پاس, جو ان کے پاس کمیونیکیشن ٹیکنالوجی ہے, جو ان کے ای میل ایڈریسز ہیں, ان کا جو ان کے موومنٹس ہیں, وہ تمام ان کنٹریز کو پتا ہے جن کنٹریز نے ان کو اسپانسر کیا ہے, جہاں سے ان کو ویزا لگا ہے, جہاں سے ان کو پیسے ملے ہیں, ٹکٹ ملے ہیں. یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جیسے پیرس میں اٹیک ہوا تو یہ ایسا نہیں کہ ان کے لوگوں کو یا انٹیلیجنس والوں کو پتا نہیں تھا, اس لیے کہ وہ انہیں کے پیسے پہ جی رہے ہیں. مطلب یہی کنٹریز ہیں, آسٹریلیا ہے, نیوزی لینڈ ہے, سعودی عربیہ ہے, قطر ہے, بہت ساری کنٹریز ہیں پہلے تو کہا جاتا, تو یہ سارے ان کے پاس ڈیٹا موجود ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر میری آواز آ رہی ہے آپ؟ جی بالکل آ رہی ہے. جی جی فرمائیے. اگر یہ چاہیں, مطلب جو اسپانسر کنٹریز ہیں, اگر یہ چاہیں تو میرے خیال سے داعش کو شاید. ڈاکٹر صاحب, کیا بنیادی وجہ ہے کہ داعش جیسی ایک دہشت گرد ایک گروپ کو تیار کیا جا رہا ہے, بھلے ہی جیسے کہ القاعدہ کی بات ہے, کیا وجوہات ہے کہ اس طرح کے عناصر کی ضرورت بار بار خطے عرب میں پڑ رہی ہے اور اب شام میں اس طرح کے گروپ نے جو ہے تباہی مچائی ہے؟ کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیے, وجوہات تو بہت سارے ہیں, لیکن مین جو وجہ ہے بلکہ یہ کہیے کہ اس کا مقصد کیا ہے. وجہ تو دوسری چیز ہوگی, لیکن اس کا مقصد بیسیکلی یہ ہے کہ ٹرائبلائزیشن یا فریگمنٹیشن آف مڈل ایسٹ. مطلب جیسے سیریا ہے تو اس کو کم سے کم 4 ملک کریٹ کیا جائے سیریا میں. جی جی. اب آپ دیکھیے کہ سلطنت عثمانیہ کے زمانے میں پورا جو خطہ تھا اس میں کتنی کنٹریز تھیں, مطلب ایک بڑی سلطنت تھی. میں کہہ رہا تو سلطنت عثمانیہ کے بعد جب انہوں نے ٹیک اوور کیا فرانس نے اور آپ کی بریٹین نے 1617 کے بعد, پورا خطہ ڈسٹرب رہا. اب اگر عراق میں 2 کنٹری بنتی ہے, 3 کنٹری بنتی ہے تو آپس میں وہ لڑیں گے, سیریا میں 3-4 بنتا ہے وہ لڑیں گے. تو ابھی تو ہمارے پاس 21-22 کنٹری ہیں عرب لیگ میں, عرب کے ممبر اس میں, اور اگر اس میں فردر جیسے لیبیا میں 3-4 کنٹری بنتا ہے, تو جتنے زیادہ چھوٹے چھوٹے کنٹریز بنیں گے فریگمنٹیشن جتنا ہوگا, وہ آپس میں یہ الجھے رہیں گے, لڑتے رہیں گے, ان کو لڑاتا جائے, مطلب لڑاتا جائے گا. اس لیے جو پورا خطہ آپ دیکھتے ہیں کہ یہاں پہ مور دین مطلب 60% ورلڈ کا آئل ریزرو ہے ان کے پاس. جی. اور ان کے جو ہے, اور سب سے امپورٹنٹ بات آپ دیکھیں گے کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ جو عرب میں جو سب سے بڑا جو پاپولیشن کا جو پروپورشن وہ یوتھ کا ہے, نوجوانوں کا ہے. تو جہاں جہاں یہ چیزیں ہوئی ہیں جیسے لیبیا ہے, یمن ہے, عراق ہے, سیریا ہے, تو یہاں پہ یوتھ ٹارگیٹ ہوئے ہیں, یا تو یوتھ بھاگ گئے ہیں وہاں سے, یا مارے گئے ہیں وہاں سے, یا وہ ڈسٹرب ہے. تو جب کنٹری کا یوتھ ہی ختم ہو جائے گا تو پھر وہاں پہ ڈیموکریسی اور اسٹیبلائزیشن سے کیا ہوگا؟ عراق میں بھی یہی ہوا. جی جی. تو یہ اگر میں شام کی یا یمن کے حوالے سے پوچھوں تو یہاں کی جو لڑائی ہے کیا جمہوری حقوق کی ہے یا پھر واقعی مسلکی تضاد ہے, مسلکی خونریزی ہے؟ مسلکی بھی نہیں ہے, اور میں آپ کو بتاؤں ڈیموکریٹک نہیں ہے. بیسیکلی ہو رہا ہے یہ کہ جس کو کہا جاتا ہے کہ پہلے برٹش کے زمانے میں ڈیوائڈ اینڈ رول تھا, اور اب یہ ہے کہ اب ڈیوائڈ اینڈ رول نہیں ہے, اب یہ ہے کہ ڈیوائڈ اینڈ ڈسٹروائے فرام ود ان, مطلب اندر سے ہی ان کو توڑو اور اندر سے ان کو برباد کرو. فار ایگزامپل جیسے انڈیا ہے تو یہاں پہ ہندو مسلم کرائیے, جیسے پاکستان ہے تو وہاں پہ شیعہ سنی کرائیے, عراق ہے تو وہاں پہ شیعہ سنی کرائیے. اس لیے کہ یمن میں یا عراق میں یہ سب لوگ مل جل کے رہتے ہیں, اور بیسیکلی ان کو یہ پتا ہے کہ جب یہ الجھے رہیں گے آپس میں لڑتے جھگڑتے رہیں گے تو اس میں جو باہر کی طاقتیں ہیں وہ اپنا گیم. فار ایگزامپل انڈیا پاکستان میں اگر زیادہ تنازع رہتا ہے تو اس سے کس کو فائدہ؟ تھرڈ پارٹی کو فائدہ ہوگا, نہ انڈیا کو فائدہ ہوگا نہ پاکستان کو فائدہ ہوگا. سیم سچویشن آپ کے تو پورے مڈل ایسٹ میں اس کو کیا گیا ہے. میں نے سمجھتا ہے کیونکہ مڈل ایسٹ میں یہی مڈل ایسٹ تھا آپ کے 1916 کے پہلے سلطنت عثمانیہ کے دور میں جو بالکل کوئی پرابلم نہیں تھا.
और ये आपके प्रॉब्लम ये 1990 के पहले भी नहीं था। जी जी। मतलब इराक में जो कहा जाए कि पहला जो बॉम्ब फटा आपकी मस्जिद में वो 2003 में फटा, मई में या जून में मुझे याद है। जी जी। और वो भी एक फल्लुजा की मस्जिद में फटा, तो कहा यह गया कि भाई ये सुन्नी की मस्जिद में फटा है तो इसका मतलब शिया ने छोड़ा होगा। जी जी। ये चीजों को क्रिएट किया गया, इसको मतलब इसको डेवलप किया गया। डॉक्टर साहब, अब जो शाम की अगर हम बात करें तो शाम में बशारुल असद का मसला बना हुआ है, क्या बशारुल असद अगर हट जाते हैं, क्योंकि सऊदी अरब का काफी जोर है कि बशारुल असद के होते हुए बात नहीं की जा सकती, बशारुल असद का इख्तदार से हटना जरूरी है, तो क्या समझते हैं आप ये मसला हल होगा? सऊदी अरबिया या उस ऐसी कंट्री कोई लेजिटिमेसी नहीं है कि वो डेमोक्रेसी की बात करे। नंबर एक। नंबर दो, जो सीरिया में जो इशू है वो पॉलिटिकल रिफॉर्म का इशू है। पॉलिटिकल रिफॉर्म ऐसे नहीं होता कि आप हट गए हुए, वो आप देखें या शुरू में आप देखें जिनेवा 1 जिनेवा 2 जो टॉक हुआ था एक साल पहले, तो दोनों फेल कर गया, सीज फायर हुआ वो फेल कर गया, कितने सीज फायर वो फेल किए, इसलिए कि जो मीडिएटिंग फोर्स था पूरा सीरिया में जो रियल अपोजिशन था वो तो भाग गया, वो है नहीं कंट्री में ना, या तो गवर्नमेंट है या नहीं तो आपके वायलेंट ग्रुप्स है। अच्छा, अगर मान लिया कि असद को हटा दिया जाए तो जो वायलेंट ग्रुप है ये आपस में लड़ेंगे, जैसे क्या हुआ कि अफगानिस्तान से जब रूस को हटाया गया तो जो मुजाहिदीन थे यहाँ पे जो 7 फैक्शन था 7 फैक्शन, जी जी, तो सातों को, मैंने तो इस पे काफी किताबें पढ़ी करीब 15-16, तो सातों को जो बाहर की ताकतें, मैं नाम नहीं लूंगा आपकी चैनल पे तो सारे दुनिया जानती है, तो उनको सातों को वो पैसा दे रहे थे, जब वो सोवियत यूनियन के फोर्स चले गए थे सात आपस में लड़ना शुरू किए, अहमद शाह मसूद, गुलबुद दीन बहकमतिया और रब्बानी, ये सब अपने आपस में लड़ना शुरू किए, और जब लड़ना शुरू हुए तो वहां पे जब अनाकी हुई तो तालिबान का फिर इमरजेंस हुआ। सेम सिचुएशन आपके यहाँ पे होगा जो इराक में भी हुआ आप देखेंगे, तो वहां पे अब सोल्यूशन ये नहीं है कि असद को हटाया जाए, वहां पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जो बाहर के लोग वहां पे दाखिल हो गए हैं उनको रोका जाए, उनको नहीं आने दिया जाए, और जहां जहां से वो आए उनको वहां से हटाया जाए, इसलिए कि ये बिल्कुल ही मतलब कि किसी भी कंट्री में होता है तो ये गलत है। जी जी। और इससे ये हो रहा है कि जब बाहर के लोग वहां पे आएंगे तो उन्हें क्या पता है वहां पे क्या वैल्यूज हैं और किस तरह से है, और पूरे मतलब कंट्री क्या ये कहे कि आप पूरे इस्लामिक जो इमेज है वो खराब हो रहा है, इसलिए कि वो मुंह पे कपड़ा बांधे रहते हैं, काला झंडा देते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, लेकिन तमाम चीजें वो इस्लाम के खिलाफ हो रहे हैं। जी जी। डॉक्टर साहब, अभी जो मौजूदा सूरत हाल है, क्या आपको लगता है कि कुछ बेहतरी होगी, क्या कुछ मुजाकिरात के जरिए शाम का जो अभी बहरान बना हुआ है इस पर इसका कुछ हल निकाला जा सकेगा, किस तरह से देखते हैं अभी जो मौजूदा ताजा सूरत हाल जो है? देखिए, इसका हल निकाला जा सकता है अगर, क्या इम्कान नजर आ रहे हैं आपको इस तरह से? जी, इम्कान तो देखिए नहीं है, लेकिन इम्कान इसलिए नहीं कि दिन ब दिन हालत खराब हुई, जब सिचुएशन थोड़ा सा बेहतर हो रही थी रशिया के आने के बाद, मतलब आईएसआईएस के जो ठिकाने थे वो फिर कब्जा करने लगे आपके असद के फोर्सेज ने या फिर वहां पे इराक ने, तो आप देखेंगे कि फिर रशिया को सेटबैक हुआ, उसके 2 जहाज गिराए गए, उसके बाद जो है उसके साथ परेशानी हुई, फिर उसके बाद उसके एक जहाज को मार के गिरा दिया गया, तो ये उलझाने की कोशिश की जाएगी, लेकिन जहां वहां पे कोई भी ऐसी हरकत हुई या कोई भी ऐसी कोशिश हुई डॉक्टर साहब, अगर हालात सुधरते नहीं है, अगर मुजाकिरात से बात हल नहीं होती है, तो फिर हालात फिर जाएंगे किधर, क्या मजीद अबतर होंगे, सवाल ये उठता है। देखिए, हालात तो वही होगा जो इराक में है, इराक आप देखेंगे कि इराक जो है वो मतलब कोई सिक्योरिटी वहाँ पे नहीं है, मतलब सेफ जोन खत्म हो गया इराक। जी जी। तो डिस्टर्ब जोन करना क्रिएट करना है, लीबिया डिस्टर्ब जोन है, मतलब लीबिया आप जानते हैं कि बेल्जियम से अच्छा वहाँ पे इंप्लॉयमेंट रेट था, और बेल्जियम से अच्छा वहाँ पे बिलो पॉवर्टी लाइन का, लेकिन आज तो तबाह हाल है, बिल्कुल यकीनन। तो आप देखेंगे कि वहाँ के लोग अब भाग रहे हैं और मारे जा रहे हैं, लूट के मर रहे हैं। लेकिन डॉक्टर साहब, अब इस मरतबा अमरीका और रूस मध्य मुकाबिल है, तो इसको ये किस तरह का मतलब हाल हो सकता है आने वाले दिनों में, क्योंकि दोनों की भी एक इमेज का भी सवाल है। मैं समझता हूँ कि रूस, क्योंकि हमारी रूसियों से बात हुई बाहर की कंट्री में, तो उन्होंने ये कहा, हमने कहा कि भाई आपको इंटरव्यू 2003 में ही करना चाहिए था जब इराक पे हमला हो रहा था, तो शायद वहाँ पे हालत बदली। मैं समझता हूँ कि शायद रूस इसमें अगर पहल करे, क्योंकि रूस में ताकत तो है कि वो रेजिस्ट करें अमेरिका को सारा कुछ, लेकिन अमेरिका में जो लॉबीज हैं इम्पोर्टेंट, इसको बोलते हैं ज़ायनिस्ट लॉबी, ये सब गेम देखिए बेसिकली उनका है, वो फ्रांस में जाके अटैक करते हैं, इसराइल में अटैक नहीं करते, ये नामुमकिन की बात है। जी जी। मतलब इस तरह की जिहाद की बात, तो ये तमाम चीजें जो है, मैं ये समझता हूँ कि
अमेरिका की जो फॉरेन पॉलिसी है खुद उनके हाथ में नहीं रही, लॉबीज के हाथ में चली गई है, और वहां के खुद प्रेसिडेंट बहुत सारे डिसीजन नहीं ले सकते, इसलिए कि खुद सीआईए में भी जो बहुत बड़ा एलिमेंट है वो प्रो इजरायली एलिमेंट है। तो जब तक के इसराइल पे दबाव नहीं बनाया जाएगा पूरे दुनिया में मिलजुल के, ये पूरा मिडल ईस्ट आपके चैन से नहीं रहेगा। मैं इस बात को किसी तासुब से नहीं कह रहा हूँ बल्कि अपने मुताले और एक्सपीरियंस से कह रहा हूँ। बिल्कुल डॉक्टर साहब, एक और आखिरी सवाल आपसे करूंगा कि जो फलस्तीन का, क्योंकि खित्ते अरब में जो शाम में सूरत हाल बनी हुई है उसके असरात हो रहे हैं, तो जो फलस्तीन का मामला है इस पर किस तरह से इन हालात का असर हो रहा है, आप कैसे देखते हैं? हालात का असर, आप मैं आपको बताऊं कि सन 2004 में यासर अरफात की मौत हुई, और वो मौत ऐसी हुई कि भाई वो फ्रांस के मिलिट्री हॉस्पिटल में थे, बिल्कुल यहाँ से ठीक गए थे, ठीक हो रहे थे, फिर अचानक उनकी हालत बिगड़ी, फिर पता यह किया गया कि उनके कुछ पाउडर पाए गए, उनको मारा गया वहां पे। तो उसके बाद मतलब 2003 में इराक गिरता है, 2004 में यासर अरफात की मतलब का इंतकाल होता है, 2011 में लीबिया खत्म होता है, इन तमाम इनके हाल इसका असर जो है आपके पूरे फिलिस्तीन पे पड़ा। इसलिए यही कंट्रीज थे इराक और आपके लीबिया जो फिलिस्तीनियों के लिए बात करते थे, और उसके बाद अब ईरान इसकी आवाज उठा रहा है। तो सबसे जो खराब इंपैक्ट पड़ा, जो नेगेटिव, वो तो फलस्तीनी पे पड़ा, इसलिए कि आम तो आप शुरू से आप देखें 2005 में इन्होंने गाजा पे अटैक किया, 2008 और 9 में फिर गाजा पे अटैक किया, उसके बाद फिर उन्होंने 2006 में लेबनान पे अटैक किया, फिर उसके बाद 2012 में इन्होंने अटैक किया। तो 5-6 अटैक तो इन्होंने सिर्फ फलस्तीन पे ही किया, ओपन अटैक जिसमें 16 का इन्होंने इस्तेमाल किया, और इसकी गोल्ड स्टीन की जो रिपोर्ट है वो भी सारा कुछ है, पूरी दुनिया इसको जानती है, लेकिन कोई भी, और मुसलसल आप देखें कि हर हफ्ते हर दिन कोई ना कोई फलस्तीनी को मार दिया जाता है। अब तो ये एक बहाना ये मिला कि एक फलस्तीनी ने चाकू से अटैक किया, उसको मार दिया जी जी। तो अब तो बहुत आसान हो रहा है इनको कि ये जब चाहें बिल्कुल मुर्गे मुर्गी की तरह इनको मार रहे हैं, पूरी दुनिया जो है दूसरी तरफ डाइवर्ट है और इनका सारा काम हो रहा है। तो जब तक फलस्तीनियों की पोजीशन बहुत खराब हो रही है, मैंने पहले भी कहा था और भी दूसरी जगह कि दिन ब दिन फलस्तीनी का जो बार्गेनिंग जो पोजीशन है या इंटरनेशनल बार्गेनिंग पोजीशन, वो काफी कमजोर हो रहा है, पहले बावजूद इसके कि उनको स्टेटस मिल गया, ऑब्जर्वर स्टेटस मिल गया यूनाइटेड नेशन में, उसके बावजूद इसलिए कि लीडरशिप पे इनका जो है टोटल प्रेशर है, जो 2001 में आपके और 2003 में जिसको सॉरी 1991 में और 1993 में जो ओस्लो मैडिस रिकॉर्ड हुआ, या उसके बाद जितनी भी चीजें हुई 1999 तक पूरे फलस्तीन को वजूद में आ जाना चाहिए था इस एग्रीमेंट के बाद, तमाम चीजें नहीं आएंगी। आप देखेंगे पूरा फलस्तीन जो है आप जो उसकी जो मौजूदगी है वो 22.5% ऑफ टोटल पैलेस्टाइन लैंड उसमें फलस्तीनी रह रहे हैं, उसमें भी 22% में आप देखें 22% में करीब 10 या 12% पे इसराइल का कब्जा है जी जी। यानी ये कहा जा सकता है कि जो बहरान आज बना हुआ है वो फलस्तीन का जो मसला है उसको मान कर चुका है और उस पर ज्यादा असर अंदाज हुआ है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब जी जी, आपने बहुत दिया, बहुत बहुत शुक्रिया। जमाई साहब, यकीनन जो फ़लस्तीन का मसला था ये सारे बहरान के नतीजे में यकीनन जाने जा रही हैं, हर रोज़ खून बह रहा है, लेकिन जो फ़लस्तीन का मामला था वो जो पहले ही से जल रहा था फ़लस्तीन, उस मसले को इस सारे बहरान ने पीछे छोड़ दिया है। बिल्कुल डॉक्टर अर्शी साहब ने बिल्कुल वाजे तौर पर किया कि कैसे अरब में हो या इस्लामिक वर्ल्ड में हो लीडरशिप को तबाह किया जा रहा है। सद्दाम हुसैन, कर्नल गजाफी, यासर अरफात, ये अब एक खला पैदा हो गया, और ये खला को कौन पुर कर रहे हैं? नकाब पोश लोग जो किराए के टट्टू हैं, ये खुद से कोई तहरीक नहीं है जी। बिल्कुल, और खुद गुज़श्ता दिनों आपके खुद टीवी में बता रहे थे आपके बशार अल असद का बयान कि जो खलीफा होने का दावेदार है वो एक अरसे तक न्यूयॉर्क की जेल में रहा है जी जी। तो ये मैं समझता हूँ कि एक पूरी साजिश है, और मैं समझता हूँ कि इस पूरी साजिश का, जैसे कि डॉक्टर साहब ने खुद बताया कि ये जो है पूरा एक लॉबी का प्लान है जो अमेरिका को कंट्रोल करती है, तो और इस तरीके से अब ये बहुत ही ऐसा दिखता है कि ये पूरा इस्लामिक वर्ल्ड एक बड़े बहरान का शिकार है। लेकिन दुख की बात ये है कि किसी को उतनी तौफीक नहीं हो रही। अब जैसा कि गुज़श्ता दिनों खुद एक खबर आई थी कि यूएई में अमेरिका और ये इसराइल का एक बिजनेस ऑफिस होने वाला है जी जी। तो ये इस हद तक गिर सकते हैं अपनी तिजारत के लिए, अपनी सब कुछ के लिए ये लुटा सकते हैं, लेकिन आप देखिए
اس کا جو معاشی پہلو ہے, آج تیل کی جو قیمتیں کم ہو گئیں اس کی وجہ سے ایک بہت بڑا ڈرا بیک ہو رہا ہے پورے عرب ورلڈ میں. اور دیکھیے عرب ورلڈ میں لاکھوں لوگ, باہر کے لوگ جس میں 70 لاکھ ہندوستانی بھی ہیں, روزگار حاصل کر رہے ہیں. اب ان کا ایک روزگار مسئلہ ہوتا ہے. اب یہ ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہندوستان میں بیٹھ کر کہ جو بھی مڈل ایسٹ میں جو ہو رہا ہے اس سے ہم بے تعلق ہیں, وہ ان کا معاملہ ہے. یہ ان کا معاملہ ہرگز نہیں ہوتا. اب دیکھیے لیبیا کی تباہی ہوئی, کتنے ہزار کتنے ہندوستانی روزگار سے محروم ہو گئے, کیا ان کو روزگار مل رہا ہے؟ عراق میں تباہی ہوئی, کتنے ہندوستانی واپس آئے, کتنے ہندوستانی, اب سعودی عرب میں ہو یا کوئی اور مقام پر ہو, یمن میں بھی ہو, کتنے ہندوستانیوں کا مستقبل یعنی خراب ہوا ہے. تو ایک معنوں میں جیسا کہ کیسکیڈنگ افیکٹ جس کو ہم کہتے ہیں معاشی زبان میں, وہ افیکٹ ہمارے پر بھی ہو رہا ہے. تو ہم, میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو خارجہ پالیسی ہے, وہ خارجہ پالیسی کو ہم کو یہ دیکھنا ہوگا کہ جو ہمارے لیے روزگار حاصل کر رہے ہیں ہمارے ہندوستانی, جو ہمارے ملک کا خزانہ بھر رہے ہیں فارن ایکسچینج سے, اس کے ذریعے. اور دوسری جو بات ہے فلسطین کے کاس کے ساتھ, فلسطین کے کاس کے ساتھ بھی ہندوستان کی جو خارجہ پالیسیاں ہیں وہ کس حد تک بہتر ہیں, معاون ہیں, بلکہ الٹا ہو گیا. ابھی حال ہی میں ہم نے اسرائیل کی مدد سے جو ہے ایک میزائل داغا ہے. تو یہ کیا پیام دیتا ہے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو لابی ہے جو امریکہ کو جو ہے اپنے گھیرے میں رکھی ہوئی ہے, وہ لابی یورپ کو جو گھیرے میں رکھی ہوئی ہے, اب وہ لابی اب نئی دلی کو بھی اپنے گھیرے میں رکھ رہی ہے. جی اس طریقے سے پوری دنیا میں یہ 58 جو ممالک ہیں اسلامی جو کہلاتے ہیں, وہ ان کی اب جو ہے ایسا دکھتا ہے کہ شاید ان کی اینٹ سے اینٹ بجائے گی. یہ ایک بدترین صورتحال دیکھی جا رہی ہے. جی سر صاحب, اس دوران مہاجرین جو ہیں جو اپنا گھر بار چھوڑ کر نکلے ہیں, جو یورپ کے سرحدوں پر جو ہے انتظار میں ہے کہ انہیں جو ہے اندر آنے کی اجازت دی جائے, بالخصوص مقدونیا میں جو ہے ہزاروں لوگ انتظار میں ہیں, تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اب ان کا دروازہ ادھر بھی بند ہو گیا ہے؟ جبکہ فرانس کے وزیر اعظم نے مطالبہ کیا ہے عرب ممالک سے کہ آپ بھی دروازے کھولیں, ان مہاجرین کو جو ہے آپ بھی قبول کریں. تو یہ کیسی میں کہوں گا کہ ایک بدنصیبی ہے یا بدقسمتی ہے ان مہاجرین کی جو موت سے نکل کر پھر پہنچے ہیں, لیکن وہاں پر بھی ان کو زندگی اور موت کی پھر سے لڑائی لڑنی ہے. یہ دیکھیے ابھی تو جو ہے پیرس کے حملوں کے بعد تو باضابطہ پورے یورپ میں باضابطہ اعلان کیا گیا کہ اب ہم مزید مہاجرین کو نہیں لیں گے. خود امریکہ میں بار بار اپوزیشن خاص طور پہ جو ہے یہ کہتی رہی ہے کہ آپ مہاجرین کے لیے دروازہ بند کریں, اور اوباما کو بار بار یہ وضاحت کرنی پڑ رہی تھی کہ ہم 10,000 مہاجرین کو لینے کے پابند ہیں, ہم نے وعدہ کیا ہے اور وعدہ نبھائیں گے. تو ایک طریقے سے دیکھیے پیرس حملوں کے بعد ہوا کیا, سب سے بڑا جو مسئلہ وہاں ہو گیا ہے, وہاں تو خود مسلمانوں کے لیے مسائل پیدا ہوئے ہیں. وہاں پہ امتیاز بڑھتا جا رہا ہے, جو عدم رواداری کی ہم ہندوستان میں دیکھ رہے ہیں سچویشن, وہی سچویشن وہاں پہ ہو گئی ہے. بہت سنگین سچویشن وہاں پہ ہو گئی ہے. مسلمانوں کے گرد دائرے تنگ ہو رہے ہیں, مسجدوں کی نگرانی کی بات ہو رہی ہے, اسلامک سینٹرز کی نگرانی کی بات ہو رہی ہے. تو خاص طور پہ جو ہے یہ جو سچویشن ہے وہ تو مہاجروں کو روکنے کی وجہ بن گئی ہے. ایک جو اعلان کردی نے ایک چھوٹے سے بچے کی ناش نے دروازے کھول دیے تھے پورے یورپ میں, یورپ کے لوگوں نے جو ہے پوری طریقے سے اپنے دروازے کھول دیے تھے. صرف 7 لوگوں نے ایک شہر میں فائرنگ کر کے ان سارے دروازوں کو بند کروا دیا. اب وہ 7 لوگ کون ہیں آج تک نہیں, 2-3 نام آئے تھے میڈیا میں بھی آئے تھے, یہ کہا گیا تھا کہ برسلز میں ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے, سچویشن بہت سنگین ہے, وہاں پہ 2 جو ہے حملہ آور چھپے ہوئے ہیں جنہوں نے جو ہے خودکش دھماکوں کے جیکٹ پہن رکھے ہیں. تو اس طرح کا ماحول پیدا کر کے وہاں حالات خراب کر دیے گئے ہیں. دیکھیے حالات اگر واقعی خراب ہوتے تو آج وہاں دنیا کے 190 ممالک کے سربراہ وہاں پہ پیرس میں جمع ہو رہے ہیں, وہاں عالمی چوٹی اجلاس شروع ہونے جا رہا ہے, خاص طور پہ جو ہے ماحولیاتی تبدیلی پہ, کلائمیٹ چینج کے اوپر. تو یہ سچویشن بنائی گئی ایسا معلوم ہوتا ہے, اتنے سنگین حالات ہوتے تو شاید یہ اجلاس بھی ملتوی پوسٹ پون کر دیا جاتا. تو اس سے یہ معلوم ہو رہا ہے کہ ایک حملہ کروایا گیا اور پھر دروازے بند کر دیے گئے. ادھر خود خطہ عرب میں کیا ہو رہا ہے, جی اب دیکھیے ترکی کو جو ہے ایک جہاز گرایا اور سارے سچویشن خراب کر دی گئی. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ داعش سے توجہ ہٹانے کی ایک جو ہے سازش کی گئی ہے. جیسا کہ راگ صاحب نے بھی کہا کہ ترکی نے چاہے غلطی کی ہو چاہے کروائی گئی ہو جو کچھ بھی ہو, مگر ہوا ہے ایک معاملہ جو ہے ایک سچویشن خراب ہوئی ہے. اور جہاں تک میرا خیال ہے روس کی بھی توجہ ہٹانے کی
کوشش کی گئی ہے اس حرکت کے ذریعے. اب اس کے پس پردہ کون ہے؟ یقیناً جی اب یہ آگے آئیں گے یہ سارے سچویشنز. یہ حالات اسی طرح سے چلتے رہیں گے تو جو عرب خطے جو اس وقت جہاں پر امن و امان ہے کیا وہ سمجھتے ہیں وہ بے فکر ہو گئے کہ ہمارے پاس نہیں ہوگا؟ اس تصور کے تحت وہ کچھ اس کا حل نہیں نکال رہے ہیں. کیا سمجھتے ہیں کہ آج ہم ہمارے گھر آباد ہیں, سکون ہے, امن و امان ہے, تو یہ جو شورش چل رہی ہے جس نے کئی ملکوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے اور ہم بھی جو ہے آرام سے رہیں گے آنے والے دنوں میں؟ آپ بتائیے کون سا خطہ ہے عرب کا؟ کم از کم اگر امارات کی بات کی جائے, سعودی عرب کی بات کی جائے یا پھر اردن کی بات کی جائے, فی الحال تو کم از کم امن و امان. آپ جو نام لے رہے ہیں کوئی ملک سکون سے نہیں ہے. آپ بظاہر ہم کو معلوم ہو رہا ہے لیکن اندر ایک لاوا پکڑا ہے. سعودی عرب میں, جارڈن میں, یو اے میں, بحرین بھی, بحرین تو پہلے سے ہی مسائل میں, بحرین میں تو پہلے سے ہی مسائل میں ہے, وہاں خود ایک بڑی الجھن چل رہی ہے. اب آپ دیکھیے دبئی کو کافی حد تک ڈیولپ کیا گیا ایک پورا یعنی ورلڈ کمرشل ہیب کے طور پر, لیکن وہاں جو جتنے بھی اسٹیک ہولڈر ہیں وہ اپنا سرمایہ یا تو واپس کر رہے ہیں یا تو وہ اپنی دکانیں بند کر رہے ہیں. بہت بڑا بحران ہے. کئی ایسے ہمارے ہزاروں بلکہ لاکھوں ایسے یعنی ایشیائی تارکین وطن ہیں جو معمولی تنخواہوں پر وہاں کام کر رہے ہیں اور وہاں جو ہے بزنس آگے بڑھنے کا نام نہیں لے رہا, اس لیے کہ تیل کی قیمتوں کے بعد تیل کی قیمتیں اس حد تک گر گئی ہیں کہ ان کو کئی پروجیکٹس بند کر دینے پڑ رہے ہیں. جی جی, کئی بلین ڈالر کے جو پروجیکٹس ہیں وہ بند کر دینے پڑ رہے ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ بدترین صورتحال ہو. جہاں تک اردن کا سوال ہے, اردن میں اب کوئی ایسی حیثیت باقی نہیں رہی اور سعودی عرب میں بھی بڑے مسائل چل رہے ہیں, تو کوئی آپ یہ مت سمجھیے کہ کوئی اب خطہ وہاں سکون کا ہے, کوئی خطہ سکون کا نہیں ہے, بلکہ ہر ایک کو الجھا دیا گیا ہے اور پتہ نہیں کون کس کے ساتھ ہے, کون کس کے ساتھ نہیں ہے. یہ بڑی الجھن کی بات ہے. مصر ایک بڑا ملک ہے لیکن مصر میں اپنا جو ہے ایک کرائے کا ٹٹو سمجھیے, جمہوریت کو ہٹا کر وہاں ایک اپنا آدمی بٹھا دیا گیا. جی جی. اور وہ اسرائیل, اور دیکھیے جیسا کہ گزشتہ دنوں یہاں کانفرنس تھی ہوئی دلی میں, انڈو افریقن جو کانفرنس بھی, اب اس میں مصر کے جو موجودہ جو بھی ڈکٹیٹر ہیں, صدر ہیں, جو آپ نام لے, وہ آتے ہیں, ان کی سیکورٹی کس کے ہاتھ میں ہوتی ہے؟ جی, یعنی ایک بڑا سوال ہے کہ آج دنیا کی سیکورٹی کے نام پر کون سی ایجنسی کام کر رہی ہے, کون سے ملک کی سیکورٹی کام کر رہی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ چھوٹا سا جو ملک ہے جس کی وجہ سے یہ فتنے پیدا ہو رہے ہیں, وہ فتنہ اب ساری دنیا کو لپیٹ میں لیتے ہوئے ساری اسلامی دنیا کو ایک سینڈوچ بنانا چاہتا ہے, ہر طرف سے سینڈوچ بنایا ان کو. پہلے تو اب دیکھیے گزشتہ 5 سال سے معیشت پٹرول کی دولت کی وجہ سے معیشت ختم ہو کے رہ گئی, اور اب ان کی سیاسی اور سفارتی حیثیت بھی ختم ہو کے رہ گئی. یمن میں جو ہے ان کو الجھا دیا گیا, مصر میں الجھا دیا گیا, اور اس طریقے سے یعنی اس قسم سے مصائب ڈال رہے ہیں. تو یہ جو صورتحال ہے یہ پہلے سے ہی ایک طے شدہ ہے, یہ اس کی پلاننگ آج کل کی نہیں ہوتی. اس کی پلاننگ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی 10-20 سال پہلے ہی کر چکی ہوئی, اب یہ ایگزیکیوٹ اب ہو رہا ہے اور پتہ نہیں یہ آنے والے دنوں میں ان کے کیا عزائم ہیں. تو اس کے لیے دیکھیے یہ کہا جاتا ہے کہ جیسا کہ علامہ اقبال کہتے ہیں کہ مومن کی فراست سے, لیکن وہ فراست نہیں رہی, مومن رہے تو فراست ہوگی. نام مسلمان رکھنے سے, قرآن کو تھام لے کے ایک پردہ جو ہے کلمے کا رکھنے سے مسلمان نہیں ہوتا کوئی. مسلمان کے لیے اس کا عملی ثبوت یعنی ہونا چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اسلامک کنٹری, ان کو کوئی درد نہیں ہے. میانمار میں لاکھوں لوگ مسلمان پریشان ہیں, ان کا کوئی درد, ان کا کوئی مداوع کرنے والا نہیں ہے. کئی علاقوں میں آج مصائب کا شکار ہیں لیکن کوئی ان کو فکر نہیں ہے, ان کو بس اپنی فکر ہے. اور ان کے جو عیش کرتے ہیں وہ تو بند نہیں ہوئے ابھی. جب اتنے برے حالات ہو رہے ہیں تو آپ کو سمجھنا چاہیے کہ ان کو کم از کم جو ان کا جو بجٹ ہے, عیش کرنے کا جو بجٹ ہے, وہ تو وہ اس میں تو کمی نہیں ہو رہی, وہ تو برابر اپنا چل رہا ہے. تو اس طریقے سے ان کو جس قسم سے جو ہے عیش کے جو پلس دیتے گئے ہیں وہ نشے میں وہی ہیں, وہ یہی سمجھ رہے ہیں کہ ان کے لیے تو ہمیشہ تو اچھا ہے, لوگ مرتے رہیں گے. اب آپ دیکھیے جیسا کہ خود یورپ سے ایک آواز آئی تھی, کہ خود فرانس سے بھی کہا کہ عربوں کو تو بھی ذمہ داری لینی چاہیے, شام تو ایک عرب ملک ہے. اگر یہ جو لوگ ہوتے ہیں جتنے متاثر ہو رہے ہیں, جس میں سے تقریباً 1 کروڑ لوگ متاثر ہیں جو باہر چلے گئے, ان کو کیا عرب دنیا میں بسایا نہیں جا سکتا؟ کیا مصر ذمہ داری لے سکتا ہے, سعودی عرب لے سکتا ہے, عمان لے سکتا ہے؟ کوئی نہ کوئی ذمہ داری لے کے ہم ان کو ایڈجسٹ کریں گے, ان کو رکھیں گے. جس طریقے سے ترکی نے حق حد تک کام کیا, ان کو پناہ گزین نہیں بلکہ مہمان کا یعنی معزز مہمان کا جو ہے دیا, تو وہ اپنے حد تک کر سکتا ہے, تو کیا ہم نہیں کر سکتے؟ کیا عرب ممالک نہیں کر سکتے؟ ان میں نہیں ہے, وہ آنے سے ہم کو مصیبت ہو جائے گی,
وہ آنے سے ہم پر بوجھ پڑ جائے گا، چونکہ وہ بھی عرب ہیں ہم بھی عرب ہیں، ٹھیک ہے ہم دوسرے خارجیوں کو تو نکال کے پھینک دے سکتے ہیں کبھی بھی، لیکن ان کو نہیں نکال سکتے. تو یہ ایک قسم کا جو ہے جو خوف ہے ان کے اوپر، اور یہی خوف یہ ساری جو ہے میں نے امت کے لیے اور خود ان کے لیے آنے والے دنوں میں میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑا ڈرونا خواب بن جائے گا. سر صاحب، ابھی جو حالات اگر سدھرتے نہیں ہیں تو اس طرح کے بھی خدشات اکثر وہ بیشتر میڈیا کے حلقوں سے بھی جو سامنے آ رہے ہیں کہ تیسری جنگ کی طرف حالات جا رہے ہیں، کیا اس طرح کا بھی کوئی گمان ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جو سچویشن ہے، ایک جانب بشار الاسد ہیں اور روس ہے، دوسری جانب جو ہے نیٹو کے ممالک ہیں، خاص طور پہ جو ہے امریکہ بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ روس کو وہاں کاروائیاں نہیں کرنی چاہیے، اور پھر سعودی عرب بھی خود بشار الاسد کا سخت مخالف ہے، اور سعودی عرب یہ کہہ رہا ہے کہ بشار الاسد کو ہم اقتدار میں دیکھنا نہیں چاہتے، امریکہ خود یہ کہہ رہا ہے کہ بشار الاسد کے بغیر بات چیت ہوگی، بات چیت کی اگر ہم میز پہ آئیں گے تو اس بات چیت کے ایجنڈے میں بشار الاسد کا کوئی ذکر نہیں ہوگا، چاہے وہاں اصلاحات کی بات ہو، چاہے سیاسی اصلاحات کی بات ہو، چاہے وہاں جمہوریت کی بات ہو، چاہے وہاں عوامی حکومت کی بات ہو، کوئی بھی بات ہو بشار الاسد کا وہاں پہ کوئی کیریکٹر کردار نہیں ہونا چاہیے، یہ امریکہ کا کہنا ہے. روس کا یہ دعویٰ ہے یا پھر روس کا یہ اپنی ضد ہے کہ جو بھی بات ہوگی بشار الاسد کو سامنے رکھ کے بات کرنی ہوگی، اور جو بھی وہاں پہ تبدیلی لانا ہے، الیکشن آپ کو کروانے ہیں یا پھر وہاں اصلاحات لانے ہیں، سیاسی اصلاحات، یا پھر وہاں پہ جو ہے ایک نئی حکومت قائم کرنی ہے، تو اس میں بشار الاسد کی موجودگی میں، بشار الاسد کی صدارت میں یہ کام انجام پائیں گے. تو اس طریقے سے جو سچویشن وہاں پہ ہو گئی ہے وہ تو ایک طریقے سے ہم کو یہ لگ رہا ہے کہ اب یہ لڑائی، اب دیکھیے اب کیا لڑائی ہو رہی ہے، اب ترکی بھی آ گیا ہے میدان میں، سیدھے سیدھے ترکی کو گھسیٹ لیا گیا میدان میں، ایسا معلوم ہوتا ہے. اب روس یہ کہتا ہے کہ ترکی اپنے ملک کو جو ہے اسلام پسند بنانے کی کوشش کر رہا ہے، اسی لیے وہ آئی ایس کو بچانا چاہتا ہے، یہ روس کا کہنا ہے، یہ روس کا الزام ہے. ترکی کا یہ الزام ہے کہ روس اس خطے میں جہاں ترکی کے لیے لڑنے والے لوگ تھے وہاں بمباری کر رہا ہے، جبکہ اس کو آئی ایس کو نشانہ بنانا چاہیے تھا، وہ آئی ایس کو نشانہ بنانے کے بجائے ترک کے ان لڑاکوں کو نشانہ بنا رہا ہے جو کردوں کے خلاف جو ہے وہاں لڑ رہے ہیں، کردوں کے خلاف ہوتے ہیں. اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیوں اس طرح کے گروپ وہاں پہ پیدا کیے جا رہے ہیں، ایک جانب آئی ایس کے نام پہ ایک جو ہے گروپ کو وہاں پہ النصرہ کے نام سے جو ہے خود سعودی عرب چلا رہا ہے، یمن میں دیکھیے یمن میں بھی تو جو ہے لوگ لڑ رہے ہیں، کوئی حامی گروپ ہے کوئی باغی گروپ ہے، مطلب ہے کہ باضابطہ فوجیں آمنے سامنے ہیں، ایسا تو دکھتا نہیں ہے. تو یہ صورتحال بھی بہت پیچیدہ ہے، اور ان حالات کے بیچ اگر یہ ملک کسی نہ کسی بہانے سے آمنے سامنے آتے رہیں اپنے اپنے مفادات کو سامنے رکھ کے، تو پھر تیسری جنگ کے امکانات تو پیدا ہوں گے ہی. بھائی صاحب، اگر تیسری جنگ کی بات ہوتی ہے تو پھر وہ جنگی میدان تو پھر وہ خطے عرب ہی نظر آ رہا ہے، اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ؟ اگر اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے اور دنیا کی بڑی طاقتیں اگر لڑتی بھی ہیں تو وہ میدان جنگ ہوگا خطے عرب. دیکھیے، میں پھر آپ کو جب عالمی جنگ کی آپ بات کر رہے ہیں تو میں آپ کو پہلی عالمی جنگ کی طرف لینا چاہتا ہوں. پہلی عالمی جنگ سے پہلے سلطنت عثمانیہ، جس طریقے سے برطانیہ کا ایک بڑا دنیا کے حصے میں اقتدار تھا، ایسا ہی سلطنت عثمانیہ کا بھی حصہ تھا. پہلی جنگ کے عظیم کے بعد کیا ہوا؟ عثمانیہ کے ٹکڑے کر دیے گئے. نقصان کس کا ہوا؟ نقصان مسولینی کا نہیں ہوا، نقصان خلیفہ حمید کا ہوا. اس کے بعد دوسری جنگ عظیم میں کیا ہوا؟ دوسری جنگ عظیم میں جرمنی تو آگے تھا، لیکن جرمنی کو اتنا نقصان نہیں ہوا جتنا ترکی کو ہوا نقصان، اور عرب کو نقصان ہوا، کیونکہ عرب کی سرزمین دوسری جنگ عظیم کے بعد وہاں ایک فتنہ لا کے کھڑا کر دیا گیا. تو یہ دوسری جنگ عظیم، دونوں جنگوں میں مسلم یعنی نقصان میں رہے، وہ کہ لڑتے رہے آپس میں، یورپ میں بھی جو لڑائی ہوئی جرمنی بمقابل اتحادی گروپ. تو یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ بھی ایک بڑا حصہ تھا. تو دو جنگوں میں آپ نے دیکھ لیا کہ نقصان کس کا ہوا تھا. اب تیسری جنگ عظیم اب کہاں لڑی جائے گی؟ یہ تیسری جنگ عظیم بھی ایک، میں سمجھتا ہوں کہ جو کچھ بچا کچا تھا، اب دیکھو کسی کو ایک بار مارو تھوڑا کمزور ہو گیا، دوسری بار مارو زیادہ کمزور ہو جائے گا. اب یہ تیسری جنگ عظیم جب ہوگی تو یہ کمزور یا کہاں پڑے گی؟ یہ ہے سو
پوری کمر توڑ کے رکھ دی گئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پورا حصہ معاملہ پہلی جنگ عظیم سے لے کر ابھی تک جو ہوا ہے, پہلی جنگ عظیم ہوئی, دوسری جنگ عظیم ہوئی, پھر سرد جنگ ہوئی, یعنی کولڈ وار جو ہوئی ہے, جو بظاہر وار نہیں ہوتی لیکن اندر سے وار ہوتی ہے, اس میں بھی کس کا رول رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری چیزیں ایک ہی نشانہ ہے. چیزیں بہت ہیں, یعنی گروپ بہت ہیں, مسابقت بہت ہے, لیکن جو ان کی منزل ہے, جو ان کا نشانہ ہے, وہ ضرب ہے, وہ ایک ہی ضرب ہے, وہ ہے امت مسلم. اور اتنی لیڈرشپ نہیں رہی کہ وہ کھل کے بات کر سکے, کھل کے اپنی آواز اٹھا سکے, کھل کے اپنی حفاظت کر سکے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا میں سمجھتا ہوں کہ ڈرا بیک ہے. لیکن اس کالے اندھیرے میں بھی مجھے یقین ہے کہ کچھ نہ کچھ یعنی ابھرے گی قیادت, ابھرے گی اور ایک کچھ نہ کوئی نجات پیدا ہوگی. تو میں سمجھتا ہوں کہ ناامیدی کی تو بات نہیں ہے, لیکن موجودہ حالات یقیناً تشویشناک ہیں. جی بہت بہت شکریہ مائی صاحب. سائے صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. یقیناً ناظرین حالات تو انتہائی کشیدہ ہیں اور سمجھ سے بالاتر ہیں. عام افراد اگر سوچتے ہیں, اگر خطے عرب میں جو کچھ صورتحال بنی ہوئی ہے اس کے بارے میں دیکھتے ہیں یا غور کرتے ہیں, تو یقیناً ایک انسان کا دل شکستہ ہو جائے کہ کس طرح کے حالات وہاں پر بنے ہوئے ہیں. معصوم بچوں کا قتل ہو رہا ہے, تو کیا ضعیف, کیا بوڑھے, کیا عورتیں اور کیا جوان, ہر کسی کا کسی نہ کسی بہانے سے قتل کیا جا رہا ہے. کوئی بم باری کے نتیجے میں ہلاک ہو رہا ہے, تو کسی کی گردنیں خود مسلمان کہلانے والے کاٹ رہے ہیں اور ان کے سر جدا کیے جا رہے ہیں جسموں سے, اور لوگ اپنے گھر بار چھوڑ کر ایسے ممالک کا رخ کر رہے ہیں جو اب تک انہیں پناہ دے رہے تھے, لیکن اب ان کی جانب سے بھی دروازے بند کیے جا رہے ہیں. کچھ صورتحال اسی طرح کی بنی ہوئی ہے. عالم اسلام اور عالم عرب کا شیرازہ بکھرتا نظر آ رہا ہے. اسی دوران کئی سارے قیاس اور کئی سارے اندیشوں کا بھی اظہار کیا جا رہا ہے, لیکن صورتحال کس طرف جائے گی, کیا حالات سدھریں گے, جو شام کا بحران اس وقت بنا ہوا ہے وہ حل ہوگا, کیا عالمی طاقتیں اخلاص کی بنیاد پر, انسانیت کی بنیاد پر اس بحران کو دور کر پائیں گے, یہ شاید آنے والے حالات اور وقت ہی بتائے گا. اسی کے ساتھ ہمارا خصوصی پروگرام مباحثہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. اللہ حافظ. آپریٹرز پر زور دیا گیا ہے کہ وہ ترکی کے سیاحتی پیکجز کا آفر مسافرین کو پیش نہ کریں. اور دوسری جانب ترک وزارت خارجہ پہلے ہی اپنے شہریوں کو خبردار کر چکی ہے کہ وہ غیر ضروری طور پر روس نہ جائیں. جمعہ کو روس نے ترکی کے لیے ویزا فری سروس کو بھی معطل کر دیا. ادھر رجب طیب اردوغان کا کہنا ہے کہ ترکی روس سے کشیدگی ختم کرنے کے اقدامات کرے گا. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ مستقبل میں اس طرح کے حادثے سے رونما نہ ہو, روس کو اس کا خیال رکھنا ہوگا. ترک وزیر اعظم احمد داؤد اوغلو کا کہنا ہے کہ شام کی سرحد پر گرائے جانے والے روسی جہاز کے پائلٹ کا جسد خالی مل گیا تھا جسے روس بھجوایا گیا. ترکی نے گزشتہ ہفتے روس کا جنگی طیارہ مار گرایا تھا اور اس کا کہنا تھا کہ روس نے فضائی حدود کی خلاف ورزی کی تھی, جبکہ روس نے اس دعوے کو مسترد کیا ہے.
ہم آپ کو بتا دیں کہ اسی صورتحال کے دوران شام کے پناہ گزینوں کی حالات مزید ابتر ہوتی جا رہی ہے. اپنے ملک سے جان بچا کر کوچ کرنے والے ہزاروں پناہ گزین یونان سے مقدونیہ میں داخل ہونے کے لیے کوشاں ہیں. اس دوران پولیس کے ساتھ جھڑپوں کے نتیجے میں کم از کم 40 افراد زخمی بتائے جا رہے ہیں. کے باوجود معذرت سے انکار کر دیا. روس شام میں اپنی فضائیہ کے دفاع کو مزید مستحکم کرنے کے لیے اپنا بحری جنگی جہاز ساحل کے مزید قریب لے آیا ہے اور شام میں اپنے مرکزی فوجی اڈے پر نئے میزائل نصب کر دیے ہیں. روس کے بحری جنگی جہاز پر نصب ایئر ڈیفنس نظام فضائیہ کے دفاع میں اہم کردار ادا کرے گا. اس کے علاوہ ماسکو نے جمعرات کو S-400 میزائل بھی شامی اڈے پر پہنچا دیے ہیں. روس نے S-400 میزائل اپنے مرکزی فوجی اڈے پر نصب کیے ہیں جو ترکی کی سرحد سے محض 50 کلومیٹر کے فاصلے پر ہیں. ان میزائلوں کو جب سے فوج کے حوالے کیا گیا ہے یہ پہلی بار ہے کہ ان کو کسی دوسرے ملک میں نصب کیا گیا. روس کا بحری جنگی جہاز فضائیہ کے جہازوں کی حفاظت کرے گا. اس جنگی جہاز میں اوسا نامی زمین سے فضا میں مار کرنے والے میزائل نصب کیے گئے ہیں. روس نے S-400 میزائل اپنے مرکزی فوجی اڈے پر نصب کیے ہیں جو ترکی کی سرحد سے ہم آپ کو ایک مرتبہ پھر بتا دیں کہ محض 50 کلومیٹر کے فاصلے پر ہیں. اور اس دوران روسی صدر ولادیمیر پوتن نے ترکی پر معاشی پابندیوں کے حکم نامے پر دستخط کر دیے ہیں جس کے تحت ترکی سے درآمدات پر پابندی عائد کی گئی ہے. یہ پابندیاں روس میں موجود ترک کمپنیوں اور روسی کمپنیوں میں کام کرنے والے ترک نژاد افراد پر بھی عائد ہوں گی. اس کے علاوہ حکم نامے میں دونوں ممالک کے درمیان چارٹر طیاروں کی آمد رفت بند کرنے کا اعلان بھی کیا گیا ہے. روسی صدر کے حکم نامے میں ٹور السلام علیکم ناظرین, خصوصی پروگرام مباحثہ میں آپ سبھی کا استقبال ہے. میں ہوں آپ کا میزبان سید باقر. ناظرین, آج ہم اپنے اس خصوصی پروگرام میں بات کریں گے روس اور ترکی کے درمیان ہونے والے ٹکراؤ کے متعلق. کیا شدت کے ساتھ شام میں سرگرم دہشت گرد تنظیم داعش کے خلاف فضائی حملے کے لیے اڑان بھرنے والی روسی جنگی جہاز کو ترکی نے مار گرایا, اس پر ہم بات کریں گے. ترکی کا دعویٰ ہے کہ روسی جہاز فضائی حدود کی خلاف ورزی کر رہا تھا اور ترکی کی جانب سے 10 مرتبہ اس کو انتباہ بھی دیا گیا لیکن جہاز نے اس انتباہ کو نظر انداز لڑ رہے ہیں. ایک جانب دمشق میں بشار الاسد اپنے موقف پر اٹل ہیں. روس کا کہنا ہے کہ شام کے سیاسی مستقبل کا فیصلہ یہاں کی عوام پر چھوڑا جائے. دوسری جانب امریکہ اور سعودی عرب کسی حال بشار الاسد کو اقتدار سے ہٹانا چاہتے ہیں. اس مسئلے سے نپٹنے کے لیے اب دنیا کی دو طاقتیں روس اور امریکہ مد مقابل آ چکے ہیں. سمجھ سے بالاتر بات
یہ ہو رہی ہے کہ آخر کون سی ایسی ضد ہے کہ دونوں گروپوں کے درمیان اتفاق نہیں ہو پا رہا، جبکہ شام کی خونریزی بد سے بدتر ہوتی جا رہی ہے اور اب اس کے اثرات سارے عالم ارض پر دیکھے جا رہے ہیں۔ امریکہ کی پالیسیاں سب پر واضح ہیں، لیکن کیا اب روس کا شامی بحران میں رول، کیا خطے میں امن کو بحال کر پائے گا یا پھر مزید ایک بڑی جنگ کی طرف حالات جا رہے ہیں؟ یہی کچھ سوالات ہیں جن پر آج ہم بات کریں گے اسٹوڈیو میں موجود سینئر صحافی ایم ایم ماجد صاحب سے اور سیاسی تجزیہ نگار سید سجاد الحسنین صاحب سے۔ آپ دونوں کا اسٹوڈیو میں استقبال کرتا ہوں۔ ناظرین، اسٹوڈیو میں موجود مہمانوں کے علاوہ عالمی سیاسی امور کے تجزیہ نگار و پروفیسر علی گڑھ مسلم یونیورسٹی ڈاکٹر ارشی خان صاحب اور سیاسی تجزیہ نگار سینئر صحافی واحد نسیم صاحب بھی فون لائن کے ذریعے ہمارے اس پروگرام میں شامل ہوں گے۔ اس سے قبل نظر ڈالتے ہیں شامی بحران سے جڑی تازہ صورتحال پر۔ ہم آپ کو بتا دیں کہ روس نے ترکی پر اقتصادی پابندیاں عائد کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ خیال رہے کہ ترکی کی جانب سے منگل کو شام کی سرحد پر روسی جنگی طیارہ گرائے جانے کے بعد دونوں ممالک کے درمیان تعلقات میں کشیدگی پیدا ہو گئی ہے، اگرچہ کہ ترک صدر نے اس واقعے پر افسوس کا اظہار تو کیا، تاہم انہوں نے روسی مطالبہ کر دیا تھا اپنے جنگی جہاز کو مار گرائے جانے پر رد عمل دیتے ہوئے۔ روس نے شدید رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف لڑائی میں روس کی پیٹھ میں خنجر گھونپا گیا۔ روس کا کہنا ہے کہ سوچی سمجھی سازش کے تحت اس کے جہاز کو مار گرایا گیا ہے۔ روس نے فوری طور پر ترکی کے خلاف معاشی تحدیدات عائد کر دی اور ترکی سے معافی اور ہٹ جانے کا مطالبہ کیا، جبکہ ترکی نے افسوس کا اظہار تو کیا ہے لیکن معافی مانگنے سے انکار کر دیا۔ اس درمیان امریکہ ترکی کی پیٹ تھپتھپا رہا ہے اور اس کے اقدام کو جائز قرار دے رہا ہے۔ واضح ہے شام میں پچھلے چار برسوں سے خانہ جنگی کی صورتحال ہے۔ امریکہ، سعودی عرب اور دیگر اتحادی بشار الاسد حکومت مخالف اپوزیشن گروپوں کی مکمل مدد کر رہے ہیں۔ اسی دوران داعش کا بھی وجود سامنے آتا ہے۔ شام کی ایک سیاسی جنگ دیکھتے ہی دیکھتے خوفناک خونریزی میں تبدیل ہو گئی۔ اس لڑائی کو جمہوری حقوق سے ہٹ کر مذہبی اور مسلکی رنگ بھی اسی دوران دے دیا گیا۔ جہاں باغیوں کو کچلنے بشار الاسد نے خونریز کاروائیاں کی، تو دوسری جانب اسی دوران کالے لباس پہنے ہوئے بھیڑیوں نے بھی ایسا قتل عام مچایا جس نے شاید منگول ہلاکو اور چنگیزیوں کے خونریزیوں کو بھی پیچھے چھوڑ دیا۔ شام کے شہر نیست و نابود کر دیے گئے اور یہاں کی سڑکوں پر بے سر انسانی دھڑ اور بے جسم انسانی سروں کے ڈھیر لگا دیے گئے۔ کیا بچے، کیا بوڑھے، کیا عورتیں، سبھی قتل کیے جا رہے ہیں۔ 1.5 لاکھ سے زائد بے قصور افراد قتل کر دیے گئے اور سلسلہ اب بھی جاری ہے۔ شام کی آدھی آبادی اپنے گھر بار چھوڑ کر یورپ میں پناہ کے لیے پھر ایک زندگی اور موت کی لڑائی